السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد محمد آلہ وصحبہ اجمعین و بعد محترم ناظرین کرام ایک بار میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں آج انشاءاللہ میں آپ کے سامنے تیسرے پارے کا خلاصہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد الله رب العالمين قرآن کریم کے اس پارے کی ابتدا میں فرمایا یہ اللہ کے رسول ہیں جنہیں ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت عطا کی منہم من کلم اللہ ان میں سے بعض وہ ہیں جن سے اللہ نے کلام کیا ورفع بعضہم درجات اور ان میں سے بعض کے درجات کو اللہ نے بلند کیا عیسی بن مریم البینات اور ہم نے عیسی ابن مریم علیہ السلام والسلام کو معجزات عطا کیے وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ اور ہم نے ان کی تائید کی جبرائیل امین کے ذریعے روح القدس کے ذریعے ولو شاء اللّہ بَعْدِهِمْ امبادی بَعْدِ مَا جَاتْهُمُ ملبینات اور اگر اللہ چاہتا تو کھلے معجزات کے باوجود وہ لڑائی بھڑائی نہیں کرتے آپس میں اختلاف نہیں کرتے ولاکن اللہ یہ فعلوم مایورید لیکن اللہ رب العالمین وہی کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے ولاكن اختلفوا فمن من عامن عمن من كفر اور اگر اللہ رب العالمین کی مشیعت ہوتی تو ان کے درمیان کھلے معجزات کے بعد کسی طرح کی لڑائی بڑائی اور اختلاف نہیں ہوتا ولیکن اختلفوا فمنہم من آمن ومنہم من كفر لیکن باوجود کھلے معجزات کے انہوں نے آپس میں اختلاف کیا چنانچہ ان میں سے بعض مومن ہوئے اور بعض کافر ہو گئے ولاشا اللہ مختلو ولاکن اللہ يَفْعَلُ مَا مایورید <يُرِيدٌ> اللہ نے دوبارہ اس جملے کو دہرایا کہ اللہ رب العالمین اگر چاہتا تو وہ آپس میں اختلاف نہیں کرتے لڑائی بھڑائی اور تنازعات نہیں کرتے لیکن اللہ رب العالمین اپنی مشیت سے جو چاہتا ہے کرتا ہے ناظرین کرام اس آیت کریمہ کے حوالے سے اللہ رب العالمین نے یہ بات واضح کی ہے کہ رسولوں کے درجات ہیں ایک دوسرے پر وہ فضیلت اور فوقیت رکھتے ہیں حضرت ابو ذرغفاری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے صحیح ابن حبان کی روایت ہے اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین سے ہم کلامی کا شرف آدم علیہ السلام کو موسیٰ علیہ السلام والسلام کو اور اللہ کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیب ہوا اسی طرح سے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے فرمایا فضیل علی الانبیاء بسن انبیاء کرام علیہ السلام پر مجھے چھے چیزوں کی بنیاد پر فضیلت اور فوقیت عطا کی گئی فرقی جوامع الکلم مجھے جوامع الکلم عطا کیا گیا کلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مختصر ہوتا لیکن اس کے معانی اور مفاہم عظیم ہوتے لِيَ الغنائم میرے لیے مالِ غنیمت کو حلال کر دیا گیا پرانی قومیں ایسی تھیں کہ اللہ رب العالمین نے میدان کارزار میں حاصل ہونے والے مال مالِ غنیمت کو اللہ رب العالمین نے ان کے لیے حلال نہیں کیا تھا بلکہ مالِ غنیمت کو میدان میں جمع کیا جاتا اور اللہ کے حکم سے ایک آگ آتی اور مال غنیمت کو ہضم کر جاتی لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام کو فضیلت عطا کی گئی کہ آپ اور آپ کی امت کے لیے مال غنیمت کو حلال کر دیا گیا اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا وَنُسِرْتُ بِالرُعْبِ اور مجھے دشمنوں کے دلوں میں روب ڈال کر میری مدد کی گئی اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے ساری انسانیت کی طرف ساری مخلوق کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہے آپ نے اسی طرح سے فرمایا وَخُتِمَ خطمہ اور مجھ تک سارے انبیاء کرام علیہ السلام کا خاتمہ ہو گیا یعنی اللہ نے مجھے خاتم النبیین بنایا اور مجھ پر ہی انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کے نبوت کا سلسلہ ختم ہوا اسی دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا لیے الارض علط و وتہورہ کہ پچھلی قوموں کے لیے عبادت خانوں میں حاضری ضروری تھی رب العالمین نے میرے لیے پوری زمین کو روئے زمین کو پاک زمینوں کو رب العالمین نے مسجد یعنی سجدے کی جگہ اور پاک کو صاف کر دیا اس روایت میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے یہ بتایا ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام والسلام کے مقابلے میں اللہ رب العالمین نے کئی چیزوں کے تئیں مجھے فضیلت اور فوقیت عطا کی ہے لیکن ایک جگہ آپ نے فرمایا لا تخیرونی من بین الانبیاء انبیاء علیہ السلام والسلام کے درمیان مجھے بڑھاوا نہ دو میری فضیلت بیان نہ کرو اس سے مراد یہ نہیں تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت نہیں ہے بلکہ یہ بات مسلم ہے علماء امت نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ آپ افضل الانبیاء افضل الرسل ہیں لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منع کرنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نہیں چاہتے تھے کہ آپ کی اس قدر فضیلت بیان کی جائے کہ دوسرے انبیاء کرام علیہ السلام کی شان میں گستاخی کا شائبہ ہو کسر شان ہو اس وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا حضرت بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے صحیح روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام کے پاس کچھ لوگ حاضر ہوئے اور انہوں نے مخاطب کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا یا خیرنا رانہ خیرنا یا سیدنا وب سیدنا اے ہمارے بہتر ہمارے بہتر کے بیٹے ہمارے سردار ہمارے سردار کے بیٹے اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے فوراً منع کیا اور فرمایا فرما کُل بولکم ولاکم الشیطان تم جو پہلے کہتے تھے وہی کہو شیطان تمہیں جری نہ بنا دے صحیح راہ سے نہ ہٹا دے انما انا عبد محمد ابن عبداللہ و رسول میں اللہ کا بندہ محمد بن عبداللہ اور اس کا رسول ہوں اس کا پیغمبر ہوں ما احب ان ماںفع فوق منزلتی اللہ اللہ عز و جل میں یہ نہیں چاہتا کہ اللہ رب العالمین نے مجھے جس مقام پر رکھا ہے تم مجھے اس مقام سے اوپر کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت میں آپ کی انبیاء کرام پر برتری میں کوئی شک نہیں ہے لیکن اس کو اس طرح نہ بیان کیا جائے کہ دوسرے انبیاء و رسول کی شان میں گستاخی ہوں یا ان کی کثر شان ہو ناظرین اکرام اسی لیے اگلی آیت میں اللہ رب العالمین نے اہل کتاب کے اختلافات کو منع کیا کہ وہ اختلافات نہیں کرتے اگر اللہ کی مشیت نہیں ہوتی آگے اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایلین امن انفقوا مما و من قبل یوم فیه ولا ولا شفا والکافرون الکافرونحم الظالمون اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے اس سے پہلے کہ آخرت کا دن آئے جس دن کسی طرح کا کوئی سودا قابل قبول نہیں ہوگا کوئی خلت کوئی محبت نہیں ہوگی کسی کی کوئی سفارش ناحق قبول نہیں ہوگی اس سے پہلے اللہ کی راہ میں اے مومنو اس میں سے خرچ کرو اللہ رب العالمین نے فرمایا والکافرون کافرون الظالمون اور حقیقی ظالم کافر ہی ہیں اس آیت کریمہ کے بعد اللہ رب العالمین نے آیت الکرسی کو بیان کیا آیت الکرسی کی فضیلت میں بہت ساری احادیث مروی ہیں یہ وہ آیت کریمہ ہے کہ اگر بندہ رات میں پڑھ لے تو رات بھر اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک فرشتہ اس کی حفاظت پر معمور ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی عظیم آیت کریمہ اللہ رب العالمین نے عطا کی اللہ نے فرمایا اللّہ اللّہ ولا نوم مسلمانوں کو ضرورت ہے اس بات کی کہ وہ آیت الکرسی کے تقاضوں پر غور کریں اللہ فرماتا ہے کہ اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں وہی زندہ ہے اور وہی اپنی زندگی کے باوجود دوسروں کو قیام عطا کرتا ہے دوسروں کو قائم رکھتا ہے یعنی معبود وہ نہیں ہو سکتا جو زندہ نہ ہو معبود وہ نہیں ہو سکتا جو قائم نہ ہو دوسروں کو قیام نہ عطا کر سکے لا تاخدو حسنہ اور اللہ وہ ہے جس کو اونگ نہیں آتی اونگ نہیں پکڑتی ولا نوم اور نہ نیند آتی ہے یعنی معبود کی علامت یہ ہے کہ نہ اسے اونگ آئے نہ نیند آئے اللہ فرماتا ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض آسمانوں میں اور زمین میں جو کچھ ہے اسی کی ملکیت ہے عنده کون ہے جو اس کے پاس بغیر اس کی اجازت کے سفارش کرے ما بین وما خلفهم جو ان کے سامنے ہے جو ان کے پیچھے ہے ان تمام چیزوں کو اللہ رب العالمین جانتا ہے اللہ فرماتا ہے لیکن وہ بندے اس کے علم کا کچھ بھی احاطہ نہیں کر سکتے مگر وہی جو رب العالمین اپنی مشیت سے چاہے وسیا کرسی و لرد اور اس کی کرسی آسمان و زمین کو وسیع ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کرسی اللہ رب العالمین کے قدموں کی جگہ ہے پیر رکھنے کی جگہ ہے ایک روایت میں اللہ کے نبی علیہ السلام سے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں روایت کرتے ہیں کہ کرسی آسمان اور زمین کی عرش الہی کے سامنے ایسی مثال ہے جیسے کسی بڑے جنگل میں ایک چھلا ڈال دیا جائے ان روایتوں سے صاف ہو گیا کہ اللہ عظیم ہے اللہ کا عرش عظیم ہے اللہ رب العالمین ہی معبود برحق ہے اللہ فرماتا ہے سورة البقرہ میں احیاء موتا کے کئی واقعات کو نقل کیا ان میں سے حضرت عزیر علیہ السلام والسلام کا بھی واقعہ اللہ نے بیان کیا حضرت عزیر کو جب قیدی بنا کر بابل لے جایا گیا بخت نصر نے جب بنی اسرائیلیوں پر حملہ کیا اور ہزارہ لوگوں کو قید کر کے جن میں حضرت عزیر علیہ السلام بھی تھے بابل لے کر گیا اور اس کے بعد وہی انجام بخت نصر کا بھی ہوا جو انجام نمرود کا ہوا تھا تو اللہ رب العالمین نے حضرت عزیر کو کسی طرح سے چھٹکارہ عطا کیا وہاں سے جب دوبارہ حضرت عزیر علیہ السلام ملک شام آئے ویران بستی کو دیکھ کر تعجب کیا تو اللہ رب العالمین نے ان پر موت طاری کر دی سو سال تک انہیں اور ان کی سواری کو ان پر موت طاری رکھا اور اس کے بعد جلایا پوچھا کتنی دیر رہے کہنے لگے دینیا اس کا آدھا حصہ میں رہا اللہ رب العالمین نے اسے یہ ثابت کیا کہ اللہ جسے چاہے زندہ کر سکتا ہے احیاء موتا کے کئی واقعات کو اللہ نے سورة البقرہ میں بیان کیا ہے اسی کے آگے حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کا واقعہ بھی ہے فرماتے ہیں کہ جب نمرود نے پوچھا کہ کیا تم نے کبھی اپنے رب کو زندہ کرتنے کا مشاہدہ کیا ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کے ذہن میں سوال بیٹھ گیا تھا انہوں نے اللہ سے مطالبہ کیا یارینی اے میرے پروردگار مجھے دکھا تو کیسے زندہ کرتا ہے اللہ نے پوچھا ابراہیم علیہ السلام والسلام نے کہا یقیناً میں تجھ پر ایمان رکھتا ہوں بہرحال مجاہد اکرما قطادہ سے مروی ہے تابعین سے مروی ہے تابعین کی ایک جماعت سے مروی ہے کہ جو چار پرندوں کو اللہ نے حکم دیا کہ ان کو مانوس کر لے ان کے ٹکڑے کر کر کے کے پہاڑ کے مختلف وادیوں میں تقسیم کر دے وہ چار پرندے مرغ، مور کبوتر اور کوا تھے انہیں ابراہیم علیہ السلام نے کاٹ دیا چار مختلف حصوں میں بانٹ دیا پھر اللہ نے کہا سمت پھر انہیں بلا وہ آئے اور زندہ ہو کر ان کا جسم ان کے ڈھانچوں سے جڑنے لگا اور وہ آ کر دانا چگنے لگے اس سے بھی اللہ رب العالمین نے ثابت کر دیا کہ اللہ ہی مردوں کو زندہ کرنے پر قادر ہے اور وہی معبود حقیقی ہے اگلی رکو میں اللہ رب العالمین نے صدقے کے احکام بتائے ہیں کہ صدقے کی کیا فضیلت ہے اللہ نے مثال دی ہے کہ صدقہ کرنے کی مثال اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی مثال بالی کی طرح ہے جیسے ایک بالی میں سو دانے اگتے ہیں ایسے ہی ایک دانے سے جس طرح سے کسان کو سو دانے ملتے ہیں اللہ کی راہ میں ایک خرچ کرنے والے کو سو بدلہ ملے گا اور یہ بالیاں سات ہوتی ہیں اس طرح سے ایک عمل کے بدلے سات سو اور رب العالمین اس سے بھی زیادہ چاہے تو نیکیاں عطا کر سکتا ہے واللہ ازعف لی یشا اللہ کی مرضی اور اختیار ہے اللہ نے اس کے بعد اس کے آداب سکھائے ہیں ریاکاری نہ ہو اور اللہ نے مثال دیتے ہوئے کہا جو ریاکاری کرتے ہوئے صدقہ و خیرات کرتے ہیں ان کی مثال کا صفوان علیہ تراب فاصابہ وابل فترکہ سلدہ ان کی مثال اس پتھریلی چٹان جیسی ہے جس پر مٹی ہو اور وہ سمجھے کہ میں کھیتی کر سکتا ہوں لیکن ایک معمولی سی آندھی چلے طوفانی ہوا آئے اور اس پتھریلی چٹان سے مٹی سرک جائے ایسے ہی ریاکاری کے ساتھ عمل کرنے والوں کے عمل کا انجام ہوگا وہ امید لگائے ہوں گے لیکن ان کے عمل کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی ناظرین کرام اللہ رب العالمین نے اور بہت ساری بدعنوانیوں کا قلا کما کیا ہے ابتداء اسلام میں کچھ لوگ ردی اشیاء اللہ کی راہ میں خرچ کرتے تھے اللہ نے فرمایا ولا تیم مم الخبی امن ہتنفقون ولس اللہ کی راہ میں جنہیں تم خود پسند نہیں کرتے ایسی خبیث چیزیں دینے کا ارادہ نہ کرو اور بڑی اہم باتوں کو اللہ رب العالمین نے انفاق کے سلسلے میں یہاں پر تفصیلاً بیان کیا ہے اس کے بعد سود کی حرمت کا بیان ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ کل ربا المس جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ روز محشر ایسے کھڑے ہوں گے جیسے شیطان جسے خبتی بنا دے تو شیطان کے مس کرنے سے جو کھڑا ہوتا ہے ایسے ہی قیامت کے دن اللہ کے روبرو کھڑے ہوں گے کچھ لوگوں نے سود کو تجارت اور بیع کا نام دیا تھا اللہ نے فرمایا تجارت حلال کاروبار رزق حلال بے شرعی اور سود برابر نہیں ہو سکتے اس لیے کہ احل اللہ البیع وحرم الربا اللہ نے تجارت کو حلال کیا ہے تو سود کو اللہ رب العالمین نے حرام قرار دیا ہے تو یہ دونوں آپس میں کیسے برابر ہو سکتے ہیں اللہ رب العالمین نے اس تعلق سے بہت ساری اہم باتوں کو اس ضمن میں بیان کیا ہے اسی طرح سے ایک بات اور عرض کرتا چلوں ناظرین کرام اللہ رب العالمین نے سود کی بقیہ رقم واپس لینے سے خصوصی طور سے منع کیا ہے یہ معلوم ہونے کے بعد کہ سود حرام ہے بقیہ منافع نہ لو اسے چھوڑ دو۔ اس کے بارے میں کئی تفسیری روایات ہیں جو قابل مطالعہ ہیں ناظرین کرام ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ اللہ رب العالمین نے سود کی بقیہ رقم کو چھوڑ دینے کا خصوصی حکم دیا ہے جب یہ معلوم ہو جائے کہ سود حرام ہے تو اس کے بعد کے جو بقیہ منافع ہیں اس کو لینا منع ہے بلکہ راس المال پر اکتفا کرے اور سود کی کی رقم چھوڑ دے آگے کی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے قرض کے کے لینے دینے کے آداب سکھائے ہیں جسے ہم آیت دین کہتے ہیں قرض کی آیت جو قرآن کریم کی سب سے بڑی آیت ہے قرض کے لینے دینے والوں کو آیت دین کا معلوم کر لینا بنیادی ضرورت ہے بعض اسلاف کرام نے صحاب کرام نے بے سلف کے لیے بھی اس کو مثال بنایا ہے کہ وہ بے جس میں رقم متعینہ مدت کے لیے متعینہ وزن کے لیے پہلے ادا کی جاتی ہے اس بے کو بھی اسلاف امت نے ثابت کیا ہے اس کے بعد اللہ رب العالمین نے آل عمران کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا ان اللہ حصفیٰ آدم و ننح و ابراہیمہ و عال عمران العالمین بے شک اللہ نے آدم کو نوح کو ابراہیم کی آل کو اور عمران کی آل کو اللہ رب العالمین نے منتخب کر لیا چن لیا سارے عالم پر ہم غور کریں انبیاء کرام علیہ السلام کے خاندان انہی میں منحصر ہیں اللہ رب العالمین نے آل ابراہیم ہی میں بنی اسحاق اور بنی اسماعیل ہی میں اللہ رب العالمین نے نبوت کو خاص کر دیا اسی طرح سے آل عمران کا بھی اللہ نے بیان کیا ہم ان ساری چیزوں سے قطع نظر صرف آل عمران کے اس تناظر کو ہم یہاں لیتے ہیں جس تناظر میں یہ سراہ نازل ہوئی جیسا کہ میں نے عرض کیا اللہ رب العالمین نے حضرت مریم علیہ السلام والسلام کے بطن سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام کو پیدا فرمایا اور اسی تعلق سے عیسائیوں میں بہت ساری بدعقیدگیاں تھیں اور ان کے ازالے کے لیے سراح اللہ رب العالمین نے نازل فرمائی اللہ رب العالمین یہاں فرماتا ہے کہ اذ قالت عمرات و عمران عربی نظر طلق معافی بطنی محرن انت کا عالم ایک مرتبہ تفسیری روایات میں ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام کی اماں جان جن کا نام حجنہ بنت فاقود بتایا جاتا ہے انہوں نے ایک چڑیا کو دیکھا چڑیا کے بچے کو دیکھا کہ چڑیا اپنے بچے کو اس کے منہ میں دانہ بن رہی ہے تو ان کے دل میں خیال آیا کاش میں بھی صاحب اولاد ہوں مجھے بھی کوئی بچہ ہو لیکن وہ بانج تھی انہوں نے اللہ سے نظر مانی اے اللہ تو اگر مجھے اولاد عطا فرما تو میں بیت المقدس کی خدمت کے لیے وقف کر دوں سنانچی اللہ رب العالمین نے ان کی نظر قبول کی اور انہیں حضرت مریم علیہ السلام والسلام عطا کیا جیسے ہی حضرت مریم علیہ السلام والسلام اللہ رب العالمین نے انہیں عطا کی انہوں نے کہا اے اللہ یہ تو لڑکی ہے لڑکی کیسے تیرے گھر کی خدمت کر سکتی ہے لیکن اللہ رب العالمین کے مرضی سے حضرت حنہ بنت فاقود اپنی بچی مریم کو لے کر بیت المقدس کے خدام کے سامنے حاضر ہوئی اور ان سے کہا کہ یہ میری بچی ہے میں نے نظر مانی تھی انہوں نے قبول کر لیا اور حضرت مریم علیہ السلام والسلام کو بیت المقدس کی خدمت کے لیے رکھ لیا اللہ رب العالمین نے اسے واقعہ کا بیان پورا تفصیلی بیان کیا ہے اللہ فرماتا ہے فلما وضاحتہ قَالَتْ ربی وضاۃۃ انسا, انسا و اللہ عالم و بیما وضاۃ ولََ صد کرنسا و اِن سمئی تو ہا مریمہ من حنہ بنت فاقود نے کہا ولی صدق رکل انسا معنََََََََََس تو مذکر کی طرح نہیں ہے میں نے تو نظر مانی تھی کہ اگر لڑکا ہو تو بیت المقدس کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی اللہ نے فرمایا و اعلم عالم بى موضاحت مریم کی ماں نے جس چیز کو جنم دیا ہے اللہ اسے بخوبی جاننے والا ہے بہرحال بیت المقدس کے خادمین نے بیت المقدس کی خدمت کے لیے حضرت مریم کو قبول کر لیا بات کفالت کی تھی چونکہ حضرت مریم علیہ السلام والسلام یتیم تھیں ان کی پیدائش سے پہلے ان کے ابا محترم عمران بن ساسان کی وفات ہو چکی تھی یتیم بچی کی کفالت کو لے کر ان کی قوم والوں نے اختلاف کیا اللہ رب العالمین نے کفالت کے اس محل اور موقع کو بیان کیا ہے اللہ فرماتا ہے فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ حسن نَبَاتًا حَسَنًا نبات حسنا بہرحال لوگوں نے قرآن اندازی کی حضرت زکریہ جو حضرت مریم کے رشتے میں خالو تھے حضرت زکریہ علیہ السلام والسلام کے حصے میں حضرت مریم کی کفالت آئی اور حضرت زکریہ علیہ السلام والسلام نے اس کفالت کو بخوبی انجام دیا قلامہ دخل علی حذکری محراب اسی دوران کا واقعہ ہے کہ حضرت زکریہ علیہ السلام والسلام اپنی بھانجی کی کفالت کے دوران اس محراب میں داخل ہوئے محراب کہتے ہیں اس جگہ کو جہاں پر عبادت کی جاتی تھی حضرت مریم کو ایک محراب میں رکھ دیا گیا چنانچہ ان کی ریکھ دیکھ کے لیے حضرت زکریہ وہاں جایا کرتے تھے حضرت زکریہ ایسے ہی ایک موقع سے محراب میں داخل ہوئے دیکھا کہ وہاں تو بے موسم کے فل ہیں بے فصل کے میوجات رکھے ہیں حضرت زکریہ نے پوچھا یا مریم انہ لکی حاضر قالت ہوا من عند اللہ اے مریم تمہارے پاس یہ فل فروٹ کہاں سے آئے جن کا سیزن نہیں ہے جن کا موسم نہیں ہے حضرت مریم علیہ السلام نے فوراں کہا ہوا من عند اللہ یہ اللہ کی جانب سے ہے ان اللہ ارزق من یشاو بغیر حساب بے شک اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب و کتاب کی رزق عطا کرتا ہے ناظرین کرام یہاں رکھ کر میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت زکریہ علیہ السلام کو دیکھئے کہ مریم علیہ السلام کے اس زندے معجزے کو دیکھ کر یہ نہیں کہا کہ اے اللہ تو مجھے مریم کے واسطے سے عطا کر بلکہ اللہ فرماتا ہے ہنالک دعا زکریہ ربہ اس وقت فوراں زکریا نے اپنے پروردگار کو پکارا اور کہا رب ربلی مل لدن کا ضروری طیبہ میرے پروردگار تو بھی میرے لیے اپنی جانب سے پاک ذریعت اور پاک بیٹا عطا فرما پاک اولاد عطا فرما یہاں ہم کو یہ معلوم ہوا کہ کرامت حق ہے اللہ کے نیک بندوں پر اللہ کی طرف سے کرامت کا صدور ہوتا ہے لیکن اس کا تقاضا کیا ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر جن پر کرامتوں کا ظہور ہوتا ہے ان سے مانگا جائے یقیناً نہیں کرامتوں کا ظہور تو اس لیے ہوتا ہے تاکہ اور بندے اللہ رب العالمین کی کرامت کا دیدار کریں اور پھر اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کریں جیسا کہ حضرت زکریہ علیہ السلام نے فوراً اللہ سے رجوع کیا اے رب العالمین تو بند کمرے میں محراب میں مریم کو رزق عطا کر سکتا ہے تو اس بڑھاپے میں بوڑھے زکریا کو اولاد بھی عطا کرنے پر تو ہی قادر ہے فوراً اللہ رب العالمین نے حضرت ذکریہ کو حضرت یحییٰ کی بشارت عطا کی اور ان کی بہت ساری خوبیوں کو بیان کیا وہ سردار ہوں گے طاقت کے باوجود حصور یعنی عورتوں سے دور ہوں گے اور وہ صالح پیغمبر ہوں گے ناظرین اکرام کرام فی الحال اب اجازت دیجئے انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر ملاقات ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ